तहफ्फुज़-ए-दीन ने कर दिया है नाम रफ़न, ज़हनो दिल का गुलसिता हो रहा। بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخير الرسل سيدنا محمد وعليه وعلى آله وصحبه أجمعين. میرے عزیز و دوستو، جب کوئی آدمی اپنے آپ کو سلف سے برتر سمجھنے لگے، اپنے آپ کو ائمہ مجتہدین سے برتر سمجھنے لگے اور اپنے آپ کو وہ تابعین اور صحابہ سے بھی برتر سمجھنے لگے اور یہ کہنے لگے کہ نحن رجال و ہم رجال و نحن رجال، وہ بھی لوگ تھے اور ہم بھی لوگ ہیں، ان کو بھی قوتیں ملی تھیں دماغی فکری اور ہم کو بھی ملی ہیں، اور کوئی حجت نہیں ہے، جیسے وہ مسئلہ نکالتے تھے ویسے ہم نکالیں گے اور ہم بھی عمل کر لیں گے، اور ہم کو بھی آسانیاں ہیں اور صحابہ کو کوئی خاص فضیلت نہیں ہے. تو ایسے موقع پر ہوتا یہ ہے کہ آدمی کے اندر عجب، خودرائی اور تکبر پیدا ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ آدمی جب کسی چیز کو اپنا مسلک بناتا ہے اور اس میں ٹھوکر کھا جاتا ہے، کوئی غلطی کر جاتا ہے، تو پھر وہ اپنی اس غلطی کو غلطی کے طور پر نہیں مانتا بلکہ اپنی غلطی کی تعبیر شروع کر دیتا ہے. اب وہ اپنی غلطی کی تعبیر کرنے میں کہاں تک جائے گا، کیا کرے گا، یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. غیر مقلدین سے یہی ساری غلطیاں اپنے عجب، تکبر اور خودرائی کی وجہ سے ہوئیں، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بدعت عمری جیسے الفاظ استعمال کیے، بدعت عثمانی جیسے الفاظ استعمال کیے، اور بھی بہت ساری باتیں وہ کہتے ہیں صحابہ کے بارے میں. ان کا جو غلط موقف ہے وہ اب تو دنیا کے سامنے بالکل کھل کے سامنے آ چکا ہے. پھر صحابہ ہی پر کیا بس تھا کہ غیر مقلدین نے یہ کیا کہ اپنے مسلک کو صحیح ثابت کرنے کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جھوٹ بولنے سے اپنے آپ کو نہیں روکا. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جھوٹ انہوں نے کہا ہے، اس جھوٹ کی مثال میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. کس طرح وہ اپنے کمزور، ضعیف اور کہنا چاہیے کہ کسی قابل نہ رہنے والے مسلک کو احادیث کے میدان میں، تنقید کے میدان میں، سبھی جانتے ہیں کہ ان کے مسلک کا یہ مسئلہ کسی قابل نہیں رہا ہے، کیونکہ وہ خود کہتے ہیں کہ وہ صحیح حدیث کو لیتے ہیں، ضعیف حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں. سینے پر ہاتھ باندھنے کے مسئلے میں ان کے پاس کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے. 1400 سال میں تو کوئی صحیح حدیث سامنے آ نہیں سکی. اب 1400 سال کے بعد حدیث سے صحیح کے سامنے آنے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ سند میں خرد برد کی جائے، سند میں الٹ پھیر کر دی جائے اور اس کے بعد پھر اس کو صحیح بنا کر پیش کر دیا جائے. سند میں الٹ پھیر کا معاملہ تو ثناء اللہ امرتسری نے کیا. آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے فتاوی ثنائیہ کے اندر ابن خزیمہ کی کمزور سند نکال کر، معمل کی سند نکال کر، حمام بن سفیان کی سند لگا دی گئی اور وہاں اس کو ٹھیک اور درست بنانے کی کوشش کی گئی. لیکن اس موقع پر علماء نے سخت تنقید کی اور غیر مقلدین نے سمجھ لیا کہ سند بدلنے کا یہ کام اس طرح سے نہیں چل سکے گا. پھر کچھ دنوں تک اس فرقے کے اوپر موت تاری رہی، یہ سینے پہ ہاتھ باندھتے رہے اور لوگوں سے منہ چراتے رہے، چھپاتے رہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی صحیح حدیث نہیں. پھر اس کے بعد اس فرقے نے ذرا انگڑائی لی اور سوچا کہ اب سند نہیں بدلیں گے، لیکن اب زمانہ ہے اسناد ہو صحیح، حدیث ان صحیح، تخریج لکھنے کا، اور ہر ایرا گہرا دو گلی کا مجتہد اٹھ کے کھڑا ہو رہا ہے اور وہ حدیثوں کی تخریج کرتا ہے اور کہتا ہے یہ صحیح ہے، وہ ضعیف ہے، یہ صحیح ہے، وہ ضعیف ہے. نتیجہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد صحیح حدیثوں کی بھی وہ ضائع کر دیتا ہے. چنانچہ آپ دیکھ سکیں گے خود علماء عرب میں بھی بہت سے لوگوں نے اس مسئلے کے خلاف کتابیں لکھی ہیں، اور میں نے اپنی بعض تقریروں میں تو اس کا حوالہ دیا، یہاں اس کی وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں تو میں لگے ہاتھوں ایک میرا بالکل کھلا ثبوت دوں گا جس میں یہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں. ہمارے سامنے صحیح ابن خزیمہ ہے. یہ صحیح ابن خزیمہ شائع ہوئی ہے ڈاکٹر محمد مصطفیٰ العظمی کی تحقیق، تجوید اور تعلیق کے ساتھ. اس میں مراجعات ہے شیخ ناصر الدین البانی کی، دارالعلم ممبئی سے شائع ہونے والا یہ نسخہ ہے صحیح ابن خزیمہ کا.
یہ صحیح ابن خزیمہ کا نسخہ آپ کے سامنے ہے, آپ دیکھ رہے ہیں. غیر مقلدین نے نیا طریقہ نکالا, چونکہ یہ دور ہے اب اسناد ہو صحیح کہہ دینے کا, تو انہوں نے یہ نکالا کہ اب حاشیے میں حدیثوں کو صحیح قرار دینا شروع کر دیں گے, سند غائب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اس صحیح ابن خزیمہ کے نسخے کو دیکھیے, اس میں سینے پر ہاتھ باندھنے کی حدیث موجود ہے, اور اس حدیث کے بارے میں جو ابو طاہر سے 479 نمبر کی یہ حدیث ہے. صابونی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہمیں ابو طاہر نے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امام ابن خزیمہ نے, وہ فرماتے ہیں ہمیں ابو موسیٰ نے, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں معمل نے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں سفیان نے عاصم ابن قلیب سے, اور انہوں نے اپنے والد سے, اور انہوں نے حضرت وائل ابن حجر سے بیان کیا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی, میں نے دیکھا کہ آپ نے تکبیر تحریمہ کے بعد اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے بائیں ہاتھ پر رکھ کر اپنے سینے پر رکھا. ایک بار تو آپ پھر سن لیں سند کیا ہے. سند چلتی ہے صابونی سے, وہ ابو طاہر سے نقل کرتے ہیں. آگے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امام ابن خزیمہ نے بیان کیا, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ابو موسیٰ نے, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں معمل نے, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں سفیان نے عاصم ابن قلیب سے, اور انہوں نے اپنے والد سے, اور انہوں نے حضرت وائل ابن حجر سے بیان کیا. یہ سند ہے اس کی. اب اس حدیث کے اوپر علامہ البانی وغیرہ نیچے لکھتے ہیں کہ اس کی اسناد ضعیف ہے. یہ نسخہ آپ کے سامنے ہے, اس کی اسناد ضعیف ہے کیونکہ معمل جو ابن اسماعیل ہے اس کا حافظہ خراب تھا. یہ کہنے والے علامہ ناصر الدین البانی ہیں, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, اچھی طرح سے دیکھ لیں, یہ موجود ہے. نیچے حاشیے کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے. آپ نے دیکھ لیا, یہ ایک نسخہ تھا ہم نے آپ کو دکھایا, اس کے اندر یہ حدیث ضعیف ہے. اب یہ ایک دوسرا نسخہ ہے صحیح ابن خزیمہ کا, اور اس کا ترجمہ محمد اجمل بٹی صاحب نے کیا ہے, فوائد محمد فاروق رفیع صاحب نے لکھے ہیں, تخریج کی ہے نصیر احمد کاشف نے, نظر ثانی کی ہے ڈاکٹر حافظ محمد شہباز حسن نے, اور تحقیق ہے علامہ محمد ناصر الدین البانی صاحب کی, مکتبۃ الفہیم مونات بھنجن یو پی سے شائع ہوا یہ نسخہ ہے صحیح ابن خزیمہ کا. وہی کتاب جو اس سے پہلے ہم نے دارالعلم ممبئی کی آپ کو دکھائی تھی, اب مکتبۃ الفہیم کی آپ کو دکھا دوں. اب اس کتاب کے اندر سینے پر ہاتھ باندھنے کی حدیث کی سند سنیے, وہی ابو طاہر, وہی ابو بکر, وہی ابو موسیٰ, وہی معمل, اور پھر وہاں سے آگے سفیان, وہی عاصم ابن قلیب, وہی ان کے والد, اور آگے وہ نقل کرتے ہیں وائل ابن حجر سے. سند میں کوئی تبدیلی نہیں ہے, یہ وہی سند ہے, اور اس کا نمبر بھی 479 ہی ہے. یہ کوئی الگ الگ حدیثیں نہیں ہیں, دونوں نسخے کی اندر ایک ہی حدیث ہے, ایک ہی نمبر پر ہے. اس نسخے کے اندر اس حدیث کے اوپر کیا لکھا گیا تھا ہم ایک مرتبہ پھر دیکھیں گے. اس نسخے کے اندر اس حدیث کے اوپر علامہ البانی کی طرف سے یہ لکھا گیا کہ اس کی اسناد ضعیف ہے, اس کی اسناد ضعیف ہے. اس نسخے کے اندر لکھا ہوا ہے اسناد ہو صحیح, اس کی سند صحیح ہے. غیر مقلدین یہ عقدا حل کرے کہ ایک ہی کتاب کے اندر ایک ہی حدیث ایک ہی سند سے ایک جگہ اس کی سند صحیح لکھتے ہو, ایک جگہ اس کی سند ضعیف لکھتے ہو. سوال یہ اٹھتا ہے, تم یہ بتاؤ کہ کیا یہ جرت نہیں ہے, کیا یہ اس حدیث کے مطابق نہیں ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کذب علی متعمدن, جو مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولے اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. غیر مقلدین اپنے مسلک پر چوری کرتے ہوئے جب یہاں پکڑے گئے ہیں, تو کیا اب غیر مقلدین کو یہ حق حاصل ہے کہ ان کی کسی بھی بات کے اوپر ہم آئندہ کبھی بھی اعتماد کر سکتے ہیں؟ کیا غیر مقلدین کی کسی بھی حدیث کو جب بھی وہ صحیح کہیں یا ضعیف کہیں, کیا ہم ان کے کہے ہوئے کو صحیح یا ضعیف مان سکتے ہیں؟
غور سے دیکھیں, انہوں نے کہا ہے, یہ ہے غیر مقلدین کی روش, وہ اپنے مسائل کو صحیح قرار دینے میں اور دوسروں کو ضعیف قرار دینے میں اس طرح دن دہاڑے چوری اور ڈکیتی کرتے ہیں, اور اس طرح وہ اپنے مسلک کو ثابت کرتے ہیں. کیا اب بھی کوئی شخص اپنے آپ کو غیر مقلدین کو خائن اور بدترین چور سمجھنے سے روک سکتا ہے؟ یہ ہر شخص کے اپنے ضمیر کا فیصلہ ہوگا کہ یہ چور ہے. سب سے بڑا چور تو وہی ہے جو حضور پر جھوٹ بولے اور حضور کی حدیثوں میں سرقہ اور خیانت کا کام کرے. Mm-hmm.